اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا غفور يا إلهي بحق محمد مصطفى وعلي مرتضى وفاطمة الزهراء وحسن مجتبى وحسين شهيد كربلاء عليه الصلاة والسلام. میرے اللہ ہماری یہ قلیل سی عبادت یا جشن امام حسن مجتبى اپنی بارگاہ میں قبول با منظور فرما. میرے اللہ تمام مومنین جنہوں نے اس جشن میں حصہ ڈالا خصوصا میرے فیملی والوں نے, میرے اللہ ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرما. میرے اللہ ہماری اولاد کو سیرت امام حسن پر چلنے کی توفیق عنایت فرما. انجمن غلامان اولاد زہرا سلام اللہ علیہ کے ساتھ جو مومنین تعاون فرما رہے ہیں ان کے رزق میں کاروبار میں برکت عنایت فرما. امام حسن کے صدقے میں تمام مریضوں کو شفاء کلی عنایت فرما. خصوصا میرے خاندان سے جو اس دنیا فانی سے پردہ فرما گئے ہیں, خصوصا پیر سید شفیع شاہ بخاری کی تمام آل اولاد, پیر سید کرم حسین شاہ, پیر سید منظور حسین شاہ, میرے مرحوم و مغفور والد سید امیر حسین شاہ نقوی اور میرے چاچا سید محرم حسین شاہ اور دیگر میرے خاندان نانکا اور دادکا سے خصوصا میرے نانا سید نیاز حسین شاہ صاحب, میرے اللہ اس جشن کا ثواب ان کے نام اعمال میں درج فرما. تمام حاضرین کے مرحومین کے درجات بلند فرما. میرے اللہ موت سے پہلے توبہ کرنے کی توفیق عنایت فرما. ہمارے بار میں آقا کے ظہور میں تعجیل فرما. سب مل کے اللہم اجل ولیک الفرج, اللہم اجل ولیک الفرج, اللهم اجل وليك الفرج. رب صل على محمد وآل محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. فاطمہ کا کھلا یوں چمن ہے, فاطمہ کا کھلا یوں چمن ہے, فاطمہ کا کھلا یوں چمن ہے, صحن تطہیر میں کیا سکن ہے, گود زہرا میں آیا حسن ہے, فاطمہ کا نور زہر ہوا مجتبا کا, بچپن رسول خدا کا, مسکرا کے کہا آگے آ جا نشیم ملتظر, آج نکلا چوتھا تن پانچ تن میں حسن ہے, گود زہرا میں آیا حسن ہے, اللهم صل على محمد حيدري اللهم صل على محمد وآل محمد. جعفر كمان كمان you come Zahir come here Rahman come here Arun come on bring on come here all of you. اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد. Come on everyone, cut the cake. Nara Hadri, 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 Hadri. I'm going to go to the hospital.
صاحب اور کچھ چیز دے دیے.